بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دعا، یہ دعا پوری ضرور پڑھیے۔ اے میرے پروردگار، اپنے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے پوری دنیا میں جتنے لوگ وفات پا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں قبر کے عذاب سے بچا، جو بیمار ہے یا پریشان ہے تو ان کو اپنے کرم سے معاف فرما اور ان کی بیماری اور پریشانیوں کو دور فرما۔ اے میرے اللہ، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے جس نے مجھے یہ دعا بھیجی، اس کے تمام گناہ کو معاف فرما، پریشانیوں اور ہر جائز کام میں کامیابی عطا فرما اور اس کا نصیب کھول دے، آمین۔ اپنے لیے ضرور دعا کر رہے، نہ جانے کس کی زبان سب کی تقدیر کھول جائے۔